सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। शो के आगाज़ में फ़हीम ने हमें बहुत एक अच्छी बात बताई और मैं समझता हूँ कि अगर हम उनकी बात समझ जाएं तो पाकिस्तान के काफ़ी मसले हल हो जाएंगे, पाकिस्तान की तमाम मुश्किलात दूर हो जाएंगी, क्योंकि हम इंसान नहीं बने हैं। हम कहते हैं अपने आप को हज़रत इंसान, लेकिन हम इंसान बनने से बहुत बहुत दूर हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मारूफ आलिम दीन, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब। कुरैशी साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुमा मुबारक आपको। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। तला भाई, आपको भी जुम्मतुल मुबारक की बाबरकत और पुरकैफ और रहमत भरी साथ है मुबारक हों। जज़ाकल्लाहु खैर। अब हनीफ कुरैशी साहब आमिर लियाकत हुसैन साहब जहान फ़ानी से कूच कर गए। आज मैं चाहूँगा कि उनका जो पैगाम था, उनका जो मैसेज था, वो जैसे शख्सियत थे, वो जैसे इंसान थे, आपकी ज़बान से सुने हम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हर शख्स एक ख़ास वक्त के लिए दुनिया में आया है और एक ख़ास वक्त में उसे वादा इलाही के मुताबिक लौट कर जाना है। खुशबख्त होते हैं वो लोग कि जब वो आते हैं तो खुद यकीनन रो रहे होते हैं, और जब वो दुनिया से जाते हैं तो एक ज़माने को रुला कर चले जाते हैं। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब के साथ मेरा काफ़ी अरसा ताल्लुक़ रहा, बिलखुसूस रमज़ान ट्रांसमिशंस के हवाले से, और 2017-18 की बॉल न्यूज़ की मशहूर ज़माना रमज़ान ट्रांसमिशन के जिसने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़े थे। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब को जो मैं पढ़ सका, या इतना अरसा जो उनके साथ मेरा गुजरा, जो मैं समझ सका, वो एक टैलेंट का मैं समझता हूँ मुरक्का था। टैलेंट उस शख्स में कूट कूट कर भरा था। एक वक्त में वो खतीब भी था, अच्छा लिखारी भी था, बेहतरीन मुकर्रर भी था, बेहतरीन एंकर भी था, सियासतदान भी था, और सबसे बढ़कर नात खान भी था। और तलबाई सबसे जो आम चीज़ है कि बच्चे के से दिल वाला साफ दिल इंसान भी था। बहुत सारी चीज़ें वो होती हैं कि जो लोग सिर्फ सोशल मीडिया या दूर रहकर उस चीज़ को सतही अंदाज से देख रहे होते हैं। मैंने डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब को बड़े करीब से देखा है, और मैंने इस चीज़ का बरमला इज़हार बारहा किया कि जिस कदर अल्फाज का एक जिसे कहते हैं समुंदर और एक वेकेबलरी का एक पूरी लाइब्रेरी जिस उस शख्स के पास है, मैंने बहुत कम बोलने वालों को या लिखारियों को इतना कादिरुल कलाम पाया है। और फिर जो आमिर लियाकत हुसैन साहब की हमसे बड़ी मोहब्बत थी, हम उनसे मोहब्बत करते थे। जो सबसे अहम तरीन चीज जिसने मुझे मुतासिर किया वो उनका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के साथ गैर मुतज़लज़ल मोहब्बत का एक अंदाज था। रसूल थे, इसमें कोई शक नहीं। और कुछ लोग समझते हैं कि ये स्क्रीन पे आकर लोगों को दिखाने के लिए बाज़ औक़ात हुजूर की बात आती है तो कई लोग रो पड़ते हैं, वो समझते हैं कि अच्छी एक्टिंग की है। लेकिन वल्लाहिल अज़ीम, अलग कमरे में जहाँ हम एक दो लोग होते थे, वहां जब हुजूर के हुस्न जमाल का तज़किरा हुआ, सरकार की सीरत और सूरत की बात हुई, हुजूर की ऐनान मुक़द्दसा की बात हुई, सरकार की वल्लैल की जुल्फों व दुहा के मुखड़े की बातें हुई, तो खुदा की कसम उस शख्स को मैंने छलक छलक के रोते देखा। दुरुस्त, बिल्कुल। आले बैत अतहार के साथ उसने वालिहाना मोहब्बत की। और मैं समझता हूँ कि मीडिया पर जितना खुल खुलाकर उस शख्स ने मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले बैत के तज़कार को आम किया, इसकी मिसाल माजी में कहीं भी नहीं मिलती है। और फिर जो अहम तरीन क्वालिटी उस शख्स में थी कि अगर उससे कोई अल्फाज की अदायगी में कमी हो गई, कोई जुमला गलत निकल गया या कोई ताबीर में गलती हो गई, किसी भी शख्स ने उसको समझा दिया, बतला दिया। अल्लामा कौकब काड़वी उनके पुराने दोस्त थे, उसके बाद फिर हमारा ताल्लुक हुआ बच्चों की तरह, यानी जिस तरह वालिदैन की बात बंदा सुनता है। कौकब काड़वी साहब उनसे कहते हैं या मैं कह देता कि डॉक्टर साहब ये आपका लफ्ज जो है ना ये सही नहीं है, शरअ के मुताबिक नहीं है, इसको वापस लीजिए। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि जी ये कैसे, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं दलील ये। फौरन कहते जी अल्लाह मुझे माफ करे और मैं अपने अल्फाज। और नेक्स्ट नेक्स्ट प्रोग्राम में तालिब इल्म भी थे, एक बेहतरीन तालिब इल्म भी थे, वो हर किसी से सीखते थे, इसमें कोई शक नहीं है। राइट। कुरैशी साहब, कथा कलामी की माजरत हमें सारे बर्नन किया, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। बर्नी साहब, थैंक यू सो वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त में दिया। आमिर लियाकत हुसैन, एक बात तमाम हुआ, आपकी क्या यादें हैं उनके साथ?
دیکھیے بہت ساری یادیں ہیں، اور وہ تو ایک ایسی شخصیت تھے کہ میرا خیال ہے کہ بچہ بچہ ان کو جانتا ہے اور ایک اچھے الفاظوں میں جانتا ہے، اور جو کچھ ایک دم سے ہوا وہ ظاہری بات ہے ایک تکلیف دہ عمل ہے سارے پاکستانی قوم کے لیے، اور جو کچھ انہوں نے خدمات کی ہیں وہ بھی ہم سب جانتے ہیں، اور یقیناً جانا ہم سب نے، لیکن جب کوئی اس طریقے سے چلا ہو جاتا ہے لوگوں کے دلوں میں جو ہے تو بس بہت افسوس ہے، اور اللہ پاک ان کی مغفرت کرے، اور جو کچھ لوگ بس کیا کہیں، بہرحال کہنا چاہیے تاکہ شاید لوگوں کو عقل آئے کہ ایسے پیچھے پڑتے ہیں لوگوں کے پیچھے اور دیکھتے نہیں ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں. وہ نہیں آئی گیا ہلو جی جی سالم صاحب فرمائیے فرمائیے. جی تو میں یہ کہہ رہا ہوں جو لوگ پیچھے پڑتے ہیں انہیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے ملک کی عزتیں ہوتے ہیں یہ لوگ ایک نام بناتے ہیں دنیا کے اندر، اور ہم ان کے پیچھے پڑتے ہیں، ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو تماشا بنا دیتے ہیں، نئے ایشوز بنا دیتے ہیں. تو ہم لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم کر کیا رہے ہیں، بجائے کہ کوئی بستر مرگ پہ پڑ جائے یا دنیا سے چلا جائے پھر ہم بیٹھ کے بس صرف افسوس کریں. تو جس وقت وہ زندہ ہے ہم اگر کچھ کر سکتے ہیں اس کا ساتھ دیں، اگر کوئی بھٹک گیا ہے بہے کا ساتھ دیں. لیکن افسوس کہ ہم لوگ یہ سب کچھ بھی نہیں کرتے سوائے اس کے کہ زندہ ہے تو اس کا تماشا بناتے ہیں، مر جاتا ہے تو بس جا کے افسوس کر لیتے ہیں جا کر کے. سالم صاحب یہ قوم کیا کرے گی؟ سالم صاحب یہ آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے. لوگ یہاں پر اپنی اولادوں کو پیدا کر کے چھوڑ جاتے ہیں آپ کے پاس پالنے کے لیے، آپ اس قوم سے مخاطب ہیں، کیا کریں گے یہ؟ جی بالکل اسی لیے میں اس قوم کو یہ کہہ رہا ہوں نا میں اس لیے کل سے کئی چینل سے میں یہی بات سمجھانا چاہ رہا ہوں. یہ ایک موقع ہے کہ جسے شاید لوگ سمجھیں، اور اس وقت ہم چلے جائیں یہ کیا ہمیں پتا ہے؟ یہ تو کسی کو بھی نہیں پتا نا کہ کس لمحے ہمارا جو ہے نا دم نکل جانا ہے، اور ہم کیا چھوڑ سوچنا ہے کہ معافی کا بھی موقع ملے گا ہمیں یا نہیں ملے گا. تو ہمیں بہت کچھ سوچنا ہے، پھر ہمیں آگے جو ہے نا قدم بڑھانے، اور ہم سب سے پہلے تو یہ سوچیں نا کیا ہم خود اتنے پاک صاف ہیں کہ ہم کسی کی ذات پہ کیچڑ اچھال لیں اور اللہ کو کے عیب چھپانے کے لیے کہا ہے نا، یا عیب آیا کرنے کے لیے اس کو تماشا بنانے کے لیے ہم ججمنٹل ہو جاتے ہیں نا، ہم لوگوں پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں اور ایک ہی بات کو لے کے ہم تنقید کا نشانہ بنا دیتے ہیں. خیر ہمارے ساتھ رہیے گا. جی بالکل کنان چودھری صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، نیمولوجسٹ ہیں، بلکہ آخر میں ابھی 4 دن پہلے ہی ان کی عامر لیاقت صاحب سے بات بھی ہوئی تھی، اور عامر لیاقت صاحب ہمیشہ ان سے مشورے لیتے تھے، ان سے رائے لیتے تھے کچھ بھی کرنے سے پہلے، بہت کلوز تھے کنان چودھری کے. تو ان سے پوچھیں گے. جی کنان صاحب بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ 4 روز پہلے ہی آپ کی ان سے بات ہوئی ہے، بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار تھے، کیا آخری بات ہوئی آپ کی ان سے؟ جی میری 4 یا 5 دن پہلے عامر بھائی کے ساتھ بات ہوئی تھی، اور وہ اسی بات کو لے کے پریشان تھے جو انہوں نے مجھ سے ڈسکس کیا. ان کی مجھے کال آئی تو مجھے انہوں نے کہا کہ کنان مجھے یہ بتاؤ، کنان بھائی مجھے یہ بتاؤ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے. یہ تب کی بات ہے جب میمز ان کے خلاف وائرل ہو رہی تھی، اور مجھے کہنے لگے یار میں نے تو کسی کا برا نہیں کیا، تو میرے ساتھ ایسا لوگ کیوں کر رہے ہیں. تو میں نے انہیں کہا عامر بھائی آپ دل بڑا رکھے، آپ نے ہمیشہ بہت بڑا دل رکھا ہے. تو مجھے کہتے یار میں نے میمرز کو کبھی روکا نہیں ہے، کسی کو کبھی کچھ کہا نہیں ہے، مجھے پتہ ہے ان لوگوں کی روٹی چل رہی ہے، یہاں سے یہ پیسے کما رہے ہیں میمز بنا کے، لیکن ہر انسان کی ایک پرسنل لائف ہوتی ہے. تو وہ مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ یار اس ملک کے لیے میں نے اتنا کام کیا ہے، کیا اس ملک میں کوئی قانون نہیں ہے کہ انسان کو اتنی سی سپیس دی جائے کہ اس کی پرسنل لائف کو نہ اچھالا جائے، اور اگر کوئی ایسا کر رہا ہے تو اس کے خلاف ایکشن لیا جائے. تو اس بات کو لے کے وہ بہت ڈپریس تھے کہ ان کے ساتھ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے، ان کی پرسنل لائف کو کیوں سوشل میڈیا پہ ڈسکس کیا جا رہا ہے. اس کو لے کے وہ بہت ڈپریس تھے، اور انہوں نے مجھے کہا کہ ذہن پہ ایک بوجھ ہے میرے، میں پریشان ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں، میں بس اللہ کے آگے دعا کر سکتا ہوں اور کچھ نہیں کر سکتا میں. بالکل ایسا ہی ہے کنان، اللہ کے آگے دعائی کی انہوں نے. اور جہاں بات آپ کر رہے ہیں نا کہ میمر سے وہ پریشان تھے، میں یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہو سکتا. عامر لیاقت حسین جیسا ایک جو پہاڑ ہے نا، اگر وہ میمرز کے سامنے کھڑے ہو جائے نا، ان سے بڑا کوئی میمر موجود نہیں تھا.
وہ میمرز کو ایسی دو ٹوک جواب دیتے تھے. لیکن جہاں وہ ٹوٹے وہاں آپ کی بات صحیح ہے کہ جب پرسنل لائف پہ بات آئی ہے, جب ان کی پرسنل زندگی کو, جو کہ ایک شوہر اور بیوی کے بہت ہی خاص زندگی ہوتی ہے, اس کو ڈسکس کیا گیا اور اسے اچھالا گیا, وہ شخص اس چیز کو برداشت بالکل نہیں کر سکتا. رائٹ. حنیف قریشی صاحب, آپ کی طرف ایک سوال میں لانا چاہوں گا کہ جس بات کا ذکر فہیم نے پروگرام کے آغاز میں بھی کیا تھا کہ حضرت انسان کے علاوہ آج سب کچھ بن چکا ہے. سوال یہ ہے کہ ایک انٹرٹینر, ایک سیلیبریٹی جو اپنی پوری زندگی عوام کو انٹرٹین کرنے کے لیے لگا دیتا ہے, اس کی ایک پرائیویٹ ویڈیو لیک ہوتی ہے اور پھر اس کو سب تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, میمز بنتے ہیں, بھول جاتے ہیں کہ یار یہ بھی ایک انسان ہے, اس کی بھی بیوی ہیں, اس کے بھی بچے ہیں, اس کی بھی فیملی ہے, کیا سوچے گی, کس سچویشن سے وہ گزرے گا. کیوں ہم ایسے ہو گئے ہیں, کیوں ہم بھول جاتے ہیں کہ تمیز, تہذیب, لیمٹس کیا ہوتی ہیں؟ حنیف قریشی صاحب. دیکھیں طلحہ بھائی, بنیادی طور پر تو یہ کام اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بڑا پہلے فرمایا تھا. قرآن کی ظاہر ہے, جب سے قرآن ہے اس میں یہ آیات موجود ہیں کہ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, بیویاں مردوں کا لباس ہیں اور مرد بیویوں کا لباس ہیں. میں صرف پوری قوم سے پوچھتا ہوں, آپ سے پوچھتا ہوں, میں خود سوچوں کہ آپ گھر میں بیوی کے پاس ہیں اور بیوی اور آپ کا کوئی پردہ نہیں ہے, اور آپ اگر اس وقت اٹھ کر کہیں آپ بے حجاب یا بے لباس ہوتے ہیں, اور ایسا اپنے روم, پرائیویٹ روم میں سب کے ساتھ ہوتا ہے, تو آپ کی بیوی اٹھ کر یہ بنا دے تو اس میں آپ کا کیا قصور ہے؟ میری بیوی بنا دے, آپ کی بیوی بنا دے, یا کوئی اس طرح گھر کے اندر کوئی خفیہ چیزیں کر دے, تو اس پر کیا, کون اس پر جو ہے نا قدغہ, اس کو جو ہے نا وہ روک سکتا ہے؟ میرا کیا قصور ہے, آپ کا کیا قصور ہے؟ اصل جس بندے کا قصور تھا یا جس بندی کا قصور تھا, میں نے پہلے بھی ایک جگہ کہا ہے کہ یہ قوم ہماری منافقت کی راہ پر چل پڑی ہے. ہم غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح نہیں کہتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوتا ہے. یہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی بات نہیں ہے. آج آپ ذرا اور دیکھیں کہ پرائیویٹ زندگیاں لوگوں کی کس قدر ان کو جناب تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. کیا ہم من حیث المسلم, من حیث القوم, ہم یہ سوچیں کہ کیا بھی ہیں کہ مسلم اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول ہمیں ان چیزوں کی اجازت دیتا ہے کہ ہم کسی کے عیبوں کی پردہ داری کریں؟ بلکہ پردہ رکھنے کا, مفتی صاحب اگر میں غلط نہیں ہوں تو پردہ رکھنے کا حکم ہے کہ آپ عیبوں پر پردہ رکھیں. ٹیکنیکل ڈیفیکلٹی ہے کچھ. حنیف قریشی صاحب, کچھ انٹرنیٹ کا شاید ایشو آ رہا ہے, آپ کی لائن کچھ اس وقت فریز ہو رہی ہے ہمارے پاس. آپ سے ہم دوبارہ رابطہ کریں گے. آپ کی آڈیو بھی کٹ رہی تھی, لیکن یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عیب چھپانا اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو, کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں. اس لیے کوشش کیا کریں اپنی سوسائٹی میں ارد گرد لوگوں کے عیب چھپایا کریں, اور یقیناً اس سے بہتر مولا کائنات کا بھی یہی قول ہے اور یہی سنت ہے کہ عیب چھپاؤ. بالکل ایسا ہی ہے. ساحر بھائی ہمارے ساتھ ہیں, ساحر بھائی کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ساحر بھائی. وعلیکم السلام, کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. ساحر بھائی, کل آپ بھی موجود تھے وہاں اور ساتھ ہی تھے, تو میں چاہوں گا کہ سب سے پہلے آپ اپنے تاثرات شیئر کریں عامر بھائی کے لیے. آپ کا ایک بہت زبردست رشتہ رہا ہے عامر بھائی کے ساتھ, میں نے دیکھا ہے یہاں بول پر بھی جو ہے جب آپ لوگوں کی ملاقات ہوتی تھی تو بڑی برادرانہ ماحول میں رہی ہے, اور میں چاہوں گا کہ آپ ہی اس پر جو ہے وہ بہترین گفتگو کر سکتے. میں آپ کو بتاؤں, میرے لیے ابھی بھی بہت مشکل ہے. اٹس ویری ویری ڈیفیکلٹ فار می. آپ کو پتا ہے آپ بھی وہیں تھے, میں جب جنا ہاسپٹل میں تھا تو اس وقت پہلی مرتبہ جب میں نے انہیں دیکھا عامر بھائی کو, تو وہ یقین مجھے بالکل بھی نہیں آیا کہ فائنلی دس از ہیپن. اور اس کے بعد obviously جو صورتحال بنی, میں اپنے آفس میں تھا جب مجھے یہ اطلاع ملی, اینڈ آئی جسٹ لیفٹ امیڈیٹلی. پھر آپ سے وہیں پر بولا رہا تھا کہ یقین نہیں آ رہا کہ یہ ایکچولی ہوا ہے. پتہ نہیں میرے مطلب لٹرلی مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کہیں سے وہ آ جائیں گے. whenever he used to meet me, we used to hug each other, اور ہماری جو دوستی تھی بڑی ڈفرینٹ تھی اس سینس میں کہ ہم لوگ, مطلب میں لٹرلی بتا رہا ہوں, اگر عامر بھائی اور میں ساتھ ہوتے اور کسی نے ہمیں اگر ساتھ دیکھا ہو نا, ہم ہنستے ہنستے فلور پہ گر جاتے تھے. پتہ نہیں کن باتوں پہ ہنستے تھے. عامر بھائی کیا باتیں کرتے تھے. میں نے جب مطلب میں کیا بتاؤں یار, میرے لیے بڑا مشکل ہے بات کرنا بھائی. میں سمجھ سکتا ہوں ساحر بھائی, کل بھی آپ بڑی مشکل سے اپنے آپ کو سنبھال پائے تھے, میں سمجھ سکتا ہوں. یہ کہنا کہ عامر بھائی اب اس دنیا, پتہ ہے ایک سوال ہے جو ڈاکٹر صاحب نے ہم سب کے لیے چھوڑا ہے, اور خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے چھوڑا ہے جو سوشل میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں. میرا تو بہت زیادہ
सोशल मीडिया पे ताल्लुक नहीं है, मैं नहीं ना तो मैं उसे उसमें चाहता हूँ, शायद मैं मुझे समझ नहीं आता सोशल मीडिया, मेरी कमअक्ली है। लेकिन ये एक सवाल है जो उन्होंने छोड़ा है सबके लिए कि हम कहाँ बस करेंगे, कहाँ चुप करेंगे। कल हम बात कर रहे थे ना, तो कल मैंने कहा था कि शायद अब कुछ हो जाए, अभी तक भी कोई सिलसिला जारी है, कुछ नहीं होगा। आप स्पेकुलेट करें खुद। मैंने कल आपसे जिक्र किया था कि क्या स्पेकुलेशन हो रही है, और वो अब आपने देख भी ली होगी। रोकने वाला कोई नहीं रुक रहा, और ना ही कोई रोकने के लिए तैयार है। साहिर भाई, कोई रोकने वाला है ही नहीं। मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज स्पेकुलेट मत करें, अपने चंद लाइक्स चंद शेयर के लिए फॉल्स न्यूज ना फैलाएं, खुदा का वास्ता रिक्वेस्ट करता हूँ। कल रात को जब सब चले गए थे तो मैं खुदादाद गया था, वहां मेरी जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हैं खालिद, उनसे फिर काफी देर तक मेरी बात होती रही। वास्ता इंतजार कीजिए, जब तक पुलिस की रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक कोई चीज स्पेकुलेट ना करें, और लेट हिम रेस्ट नाउ, लेट हिम रेस्ट। आप जो कर सकते थे उनके साथ आप सबने कर लिया, सबने कर लिया, बट लेट हिम रेस्ट नाउ। लेकिन साहिर भाई, अगर ये लोग रेस्ट कर जाएंगे तो उनकी मौत को कैश कैसे करेंगे, तमाशा कैसे बनाएंगे, लाइक्स कैसे लेंगे? तमाशबीन है हम, कौम तो नहीं है ना, तमाशबीन है, हमें तमाशा देखने का शौक है। देखिए, मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हो फहीम, बिल्कुल सही कह रहे हो, बट मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ सबसे, अगर कोई सुन सके, उस बात को मान सके, खुदारा ये मत कीजिए, ये मत कीजिए। इससे हम बेहिस लगते हैं, हम बेहिस कौम नहीं है, किसी भी सेंस में नहीं है। कि आपको आमिर लियाकत का अफसोस नहीं है कि आमिर भाई आपके भाई नहीं थे? कि आमिर भाई ने आपको हजारों रमजान ट्रांसमिशंस नहीं दी? बिल्कुल। क्या उन्होंने आपको बेशुमार खुशियां नहीं दी? और वो कभी कभी अक्सर अपने आप को रिडिक्यूल कर लिया करते थे जानबूझ के, ताकि दूसरे लोग हंस सकें। यही वजह है, और ये बात मैं जानता हूँ, यही वजह है। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखिए मुझे इससे कोई गेन नहीं करना, लेकिन आप यकीन जानिए, मेरी जो आखिरी बात हुई थी उनसे, वो करीबन 1.5 माह पहले हुई थी, और उस वक्त वो जिस कैफियत में थे ना, आई होप एंड प्रे कि दुनिया में किसी शख्स को भी उस जगह आके उस जगह अल्लाह के ना खड़ा कर दिया जाए। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया साहिर लोधी साहब, सारिम बर्नी साहब, हनीफ कुरैशी साहब, आप तीनों ने अपना, यकीनन बहुत बड़ा दिन है। लेकिन जो हनीफ कुरैशी साहब ने बात की ना कि हमें मुनाफिकत बहुत बढ़ गई है, ये मुनाफिकत ही है जिसकी वजह से हम जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं। जो हमें हमारी खिदमत करता है हम उसी का गला काटते हैं, जो हमें एंटरटेन करता है हम उसी की बुराई करते हैं। और तलहा, चंद लाइक्स, चंद फॉलोइंग बढ़ाने के लिए, सब्सक्राइबर्स बढ़ाने के लिए, चंद पैसे कमाने के लिए सोशल मीडिया वाले इस तरह से चीज़ों को उछालते हैं, जबकि आपको हकीकत और गलत का फर्क पता नहीं होता। बस आप अगले की जिंदगी से खेल रहे हैं, आप ये नहीं सोचते कि उसमें किसी की दिल आजारी हो रही है। तो ये कमाना कैसा कमाना होगा? आमिर भाई के अंदाज में इसको अगर मैं सम अप करूं, क्योंकि उनके अंदाज को तो मैं कभी मरने नहीं दूंगा जब तक मैं जिंदा हूं इंशाल्लाह, तो उनका ख्याल यही होता है जो कि अभी मैं कहने जा रहा हूँ कि जी, अक्ल को रोग मार देते हैं, इश्क को सोग मार देते हैं, आदमी खुद ब खुद नहीं मरता, दूसरे लोग मार देते हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।